बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस्लामियात के सिलसिले में पार्ट नंबर 6 अपलोड कर लेते हैं। क्लास 6 इस्लामियात को हमने शुरू किया है, पार्ट नंबर 6 और शुरू करते हैं। आज हमारा टॉपिक है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद मुबारका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने 3 बेटों और 4 बेटियों से नवाजा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुल औलाद 7 थी, जिसमें 3 बेटे और 4 बेटियां शामिल थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीनों बेटे बचपन में वफात पा गए थे, तकरीबन 2 साल की उम्र में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम औलाद हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पैदा हुई, सिवाय सबसे छोटे बेटे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, जिसकी वालिदा का नाम है हजरत मारिया क़िब्तिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो ये याद रखिए, और ये सबसे छोटे बेटे थे। आगे देखें, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद मुबारका बेटों की बात कर रहे हैं। सबसे बड़े बेटे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सबसे बड़े बेटे का नाम था हजरत कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये बेटों में सबसे बड़े हजरत कासिम थे, तमाम औलाद में सबसे बड़े, और 2 साल की उम्र में वफात पाए थे। मक्का में ही पैदा हुए थे और मक्का में ही वफात पा गए, और बासत से कबल यानी नबूवत मिलने से पहले ही पैदा भी हुए थे, वफात पा चुके थे। कासिम की कुनियत, हजरत कासिम की कुनियत अबुल कासिम था। हजरत दूसरे बेटे का नाम हजरत अब्दुल्ला। अब्दुल्ला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद मोहतरम का नाम भी है, और अपने बेटे का नाम भी अब्दुल्ला का। आप का दूसरा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा बेटा थे, और नबूवत मिलने के बाद पैदा हुए थे। नबूवत मिलने के बाद पैदा हुए थे, 2 साल की उम्र में वफात पाए थे। यहां लिखा ताइफ में वफात पाई, लेकिन ये कन्फर्म नहीं, मक्का में ही वफात पाए थे और मक्का में ही दफन है। अब्दुल्ला के 2 अलकाब थे, ताहिर और तैयब। इसके बाद तीसरे बेटे का नाम हजरत इब्राहिम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे छोटा बेटा था हजरत इब्राहिम, और वालिदा का नाम मारिया क़िब्तिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। इब्राहिम हिजरत के 8वें साल पैदा हुए थे मदीना में। उसके पैदाइश पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत ही ज्यादा खुश थे, और जिसने खुशखबरी सुनाई थी उसको इनाम भी दिया था। लिहाजा आजकल जो भी हमें कोई भी खुशखबरी सुनाई तो हमें चाहिए कि छोटा मोटा इनाम उसको दे। इब्राहिम तकरीबन 16 माह जिंदा रहे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सबसे छोटे बेटे 16 माह 10 हिजरी को वफात पाई थी। इसके बाद बेटियों की बात हो जाए थोड़ी सी, देखें दोस्तों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां, सबसे बड़ी बेटी का नाम हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी बेटी थी, और बासत से 10 साल पहले मक्का मुकरमा में पैदा हुई थी, और उसकी शादी जो थे खालाजाद हजरत अबुल आस से हुई थी। उसके एक बेटे हजरत अली बिन अबियास और एक बेटी हजरत उमामा। उमामा का जिक्र पहले गुजर चुका है। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ेर परवरिश पाते रहे। तीसरी बेटी हजरत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तीसरी बेटी थी, और ज़ैनब से 3 बरस छोटी थी। हजरत ज़ैनब से 3 बरस छोटी थी। ये दूसरी बेटी थी, मैंने तीसरी का, ये दूसरी बेटी थी।
اور 62 سے 7 سال پہلے پیدا ہوئی تھی. اس کی عمر جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر وہی آ رہا تھا تو عمر 7 سال تھی، یعنی 62 سے 7 سال پہلے. اور اس کی شادی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی تھی، اور حبشہ کے پہلے ہجرت میں یہ دونوں میاں بیوی شامل تھے. اس کا ایک بیٹا عبداللہ تھا، عمر تقریباً 6 سال تھا. 2 ہجری میں غزوہ بدر کے موقع پر بیمار ہوئی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر پر جب صحابہ کرام جا رہے تھے تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا کہ آپ رقیہ کی تیمارداری کریں. تو اسی دوران جب جنگ سے واپس آ رہے تھے نبی علیہ السلام تو پتہ چلا کہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات چکی تھی کیونکہ بیمار تھی. اور ایک کوشچن اکثر یہ آتا ہے کہ پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ کون سے صحابی ہے جس نے جنگ بدر میں حصہ نہیں لیا تھا لیکن غنیمت میں مالی غنیمت میں اس کو حصہ ملا تھا، تو وہ تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ. تیسری بیٹی کی بات ہو جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا. حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری بیٹی تھی، اور رقیہ کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام کلثوم کا نکاح بھی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ سے کرا دیا. اسی طرح 2 بیٹیوں کی شادی کرنے کے بعد عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا لقب ذو النورین پڑا، 2 نوروں والا، اور اس کی کوئی اولاد نہیں تھی. 9 ہجری میں مدینہ میں وفات پائی تھی. چھوٹی بیٹی سب سے چھوٹی اور چوتھے نمبر پر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی اور 62 سے 5 سال پہلے پیدا ہوئی تھی. مکہ میں پیدا ہوئی تھی. 5 سال نبوت سے 5 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت محبوب ترین اولاد تھی. اور اس کا لقب زہرہ اور بطول تھی. اس کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اس کے 3 بیٹے تھے، 2 بیٹیاں. بیٹوں کے نام حسن، حسین اور محسن، اور بیٹیوں کا نام زینب اور ام کلثوم. اب اس پر تھوڑی سی ایکسرسائز کی بات ہو جائے دوستو. ایکسرسائز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد میں سب سے بڑے تھے حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. والدہ کا نام حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. کس کے؟ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. آپ دیکھیں جی، اپنے شوہر کے ہمراہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں پہلے حبشہ کی طرف ہجرت کی، پھر مدینہ منورہ میں. تو وہ تھے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ بدر کے موقع پہ بیمار ہوئی، اسی بیماری میں وفات پائی. غزوہ بدر، ٹھیک ہے. اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 62 سے پہلے پیدا ہوئی تھی، 5 سال پہلے. آگے دیکھتے ہیں دوسرا ایکسرسائز. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب ترین اولاد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور بیدے کی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کا نمایاں وصف کیا تھا؟ بے مثال قربانیاں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا گھر کا کام کاج کرتی تھی قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ ساتھ. اور دیکھیں نیکسٹ دیکھیں دوستو، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا کی تھی، 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں. خواتین جنت کے سردار فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا کام سر انجام دیتے تھے خود اپنے ہاتھوں سے. اس کو تھوڑا سا دیکھ کے 9 ہجری میں وفات پائی، مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا. اور تیسری بیٹی یہ حضرت ام کلثوم، خاتون جنت، سب سے چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 62 کے وقت 7 ایئر اور 2 دفعہ اعزاز حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 62 سے 10 سال پہلے
حضرت امامہ رضی اللہ عنہ کی والدہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی صحابہ کرام کے بارے میں پڑھیں گے. لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.